اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد سرکار دو عالم کے رخ پر انوار کا عالم کیا ہوگا سرکار دو عالم کے رخ پر انوار کا عالم کیا ہوگا جب زلف کا ذکر ہے قرآن میں جب زلف کا ذکر ہے قرآن میں رخسار کا عالم کیا ہوگا اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معراج کی شب جب اللہ نے محبوب اپنے کو بلوایا معراج کی شب جب اللہ نے محبوب اپنے کو بلوایا سوچو تو صحیح ان دونوں میں گفتار کا عالم کیا ہوگا اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد جس وقت خدمت میں ان کی ابو بکر عمر عثمان و علی جس وقت خدمت میں ان کی ابو بکر عمر عثمان و علی اس وقت رسول اکرم کے دربار کا عالم کیا ہوگا اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد کائی ہے قسم خود قرآن اصحاب کے دوڑتے گھوڑوں کی کائی ہے قسم خود قرآن اصحاب کے دوڑتے گھوڑوں کی اصحاب کا جب یہ عالم ہے سرکار کا عالم کیا ہوگا اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد جب حسن تھا ان کا جلوہ دما انوار کا عالم کیا ہوگا جب حسن تھا ان کا جلوہ دما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد اللہ غنی سبحان اللہ کیا خوب ہے روزے کا نقشہ اللہ غنی سبحان اللہ کیا خوب ہے روزے کا نقشہ محراب و حرم کا جالی کا مینار کا عالم کیا ہوگا اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد کہہ
बहते हैं अरब के जर्रों पर, अनवार की बारिश होती है। कहते हैं अरब के जर्रों पर अनवार की बारिश होती है। ये काश न जाने तैबा के, ये काश न जाने तैबा के, गुलजार का आलम क्या होगा। Allahumma salli ala sayyidina wa maulana.